الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. نهو ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم، كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المخبتين. حضرات، آج ہم سب عید الاضحیٰ کی مسرتیں اور خوشیاں منانے کے لیے یہاں جمع ہوئے ہیں، اکٹھا ہوئے ہیں. اللہ رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو، آپ سب کو اور سارے عالم اسلام کے مسلمانوں کو عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں اور شادمانیوں سے مالا مال فرمائے. اللہم آمین. خطبہ عید الاضحیٰ کے لیے میں نے سورۃ الحج کی ایک مشہور و معروف آیت پڑھی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں قربانی کی حکمت، قربانی کے فلسفے اور قربانی کے مقصد کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا، کہ یاد رکھو، یہ جو جانور جن کی قربانی تم دے رہے ہو، جن جانوروں کو تم ذبح کر رہے ہو، ان جانوروں کا گوشت اللہ کو نہیں پہنچتا ہے، ان جانوروں کا خون اللہ کو نہیں پہنچتا ہے، اللہ کو تو تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے. مفسرین کرام رحمت اللہ علیہ اجمعین لکھتے ہیں، آیت کے نزول کا پس منظر کچھ یوں تھا کہ اسلام سے قبل بھی لوگ حج کیا کرتے تھے، عمرہ کیا کرتے تھے، اور مشرکین حج کرتے ہوئے وہاں بیت اللہ پہنچ کر خانہ کعبہ کے پاس جو جانور ذبح کرتے تھے، تو ان جانوروں کا گوشت اور ان جانوروں کا خون لے جا کر خانہ کعبہ اور بیت اللہ کی دیواروں پہ تھوپا کرتے تھے اور کہتے تھے یہ اللہ کے لیے ذبح شدہ جانور ہے، اللہ کے راستے میں قربان کیا گیا جانور ہے، لہٰذا اس کا گوشت اور اس کا خون بھی اللہ کے گھر ہی کے لیے ہے. بیت اللہ کی دیواروں پہ خون تھوپا جاتا تھا، خانہ کعبہ کی دیواروں پہ جانوروں کا گوشت تھوپا جاتا تھا. تب اللہ رب العزت نے مشرکین کے اس معمول اور ان کی اس غلط روایت پر تنقید کرتا، غلط روایت پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نکیر کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو یہ گوشت اور خون نہیں چاہیے، اصل تمہارے دلوں کا تقویٰ چاہیے جو نہیں مل رہا ہے. تم قربانی کر کے بھی مشرک ہو، قربانی کر رہے ہو اور شرک بھی کر رہے ہو، تو تمہارے دلوں کا تقویٰ تو اللہ کو نہیں پہنچ رہا ہے. قربانی کا جو اصل حاصل ہے، قربانی کا جو اصل مقصود ہے، قربانی کی جو اصل حکمت ہے، وہ تو تمہاری قربانیوں سے حاصل نہیں ہو رہی ہے. حضرات، ہم عید الاضحیٰ کی مناسبت سے جمع ہیں، اکٹھا ہیں، تو ہم سب کو چاہیے کہ یہ عید ہمیں کیا پیغام دیتی ہے.
عید الاضحیٰ ہو کہ عید الفطر، اور چونکہ عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم جمع ہیں، ہماری ہر عید اپنے اندر بڑا پیغام رکھتی ہے۔ اس سلسلے میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ عید، جیسے عید الفطر کا معاملہ ہے ویسے ہی عید الاضحیٰ کا بھی، ہر کوئی شریعت میں جتنی مناسبتیں ہیں، یاد رکھیے شریعت کی ہر مناسبت کا سب سے پہلا اور سب سے عظیم سبق توحید ہے۔ توحید جس پر انسان کی اخروی نجات کا دار و مدار ہے، اور جس سے بندہ بندہ بنتا ہے، اور جس سے بندگی کے سفر کا آغاز ہوتا ہے، یہ اگر نہ ہو زندگی میں تو پھر زندگی بیکار ہے، اور انسان بندگی میں کبھی کامیاب ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ عید الاضحیٰ کا سب سے پہلا سبق عقیدے توحید کی تجدید ہے، شرک سے بیزارگی اور برات کا اعلان ہے کہ قربانی توحید کا سب سے اہم ترین مظہر ہے کہ اللہ کے لیے ہو تو وہ بندہ موحد بن جاتا ہے، اور یہی قربانی غیر اللہ کے لیے ہو تو بندہ مشرک بن جاتا ہے۔ ان دنوں حج جیسی جو عظیم عبادت ہوتی ہے، حجاج کرام جو بیت اللہ کا حج کرتے ہیں، دیکھیں یہ حج کا سب سے بڑا سبق بھی، جیسے ہماری قربانی کا سب سے بڑا سبق توحید ہے، حجاج کرام جو ان دنوں فریضے حج بیت اللہ ادا کرتے ہیں، اس فریضے کا سب سے بڑا سبق بھی توحید ہے۔ جس گھر کا حج کیا جاتا ہے وہ خانہ کعبہ ہے، جس کی ایک ایک اینٹ توحید کی بنیاد پر رکھی گئی ہے، جس کا ایک ایک پتھر توحید کی بنیاد پر رکھا گیا ہے۔ جب اللہ رب العزت نے اپنے خلیل ابراہیم کو اس گھر کی تعمیر کا حکم دیا تھا تو یہی کہہ کے فرمایا تھا کہ وَإِذْ بَوَّأْنَا لِإِبْرَاهِيمَ مَكَانَ الْبَيْتِ اللَّهَ تُشْرِكْ بِي شَيْئًا، یاد کرو جب کہ ہم نے ابراہیم کے لیے بیت اللہ کی جگہ مقرر کر دی، متعین کر دی، کہا کہ ان بنیادوں پر بیت اللہ کو تعمیر کرنا اور اس کی معنوی اور روحانی بنیاد کیا ہے، اللہ تشرک بھی شیئا، اس گھر کا ایک ایک پتھر، اس گھر کی ایک ایک اینٹ توحید کی بنیاد پہ رکھنا، اور ہوشیار کہ میرے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا۔ اس طرح محترم بھائیو، ہم قربانی کر رہے ہیں، عید الاضحیٰ منا رہے ہیں، اپنے عقیدے توحید کی تجدید کریں، جائزہ لیں، کہیں ہمارے عقائد میں، ہمارے خیالات میں، ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھرانوں میں شرک داخل تو نہیں ہو گیا، تعویذ گنڈوں کی شکل میں ہمارے مکانوں اور دکانوں میں لٹکنے والے ہرے کپڑے اور لال کپڑوں میں لپٹے ہوئے ناریل کی شکل میں، بوتلوں کی شکل میں، پلیتوں کی شکل میں، غیر اللہ سے مدد مانگنے کی شکل میں، ہم کہاں تک اللہ کے سچے بندے ہیں؟ ہمارے گھروں میں اگر شرک کے یہ مظاہر موجود ہوں تو پھر یہ جو جانور کو ہم ذبح کر رہے ہیں، یاد رکھو یہ ذبح بے معنی ہے۔ سب سے پہلا سبق، سب سے عظیم سبق توحید ہے۔ اور اس کے بعد حضرات، عید الاضحیٰ حیات ابراہیمی کی نسبت سے ہم سب کو یہ سبق بھی دیتی ہے، اور یہ سبق پڑھاتی اور پیغام دیتی ہے کہ اطاعت و فرما برداری کا جو عہد و پیمان، اطاعت و فرما برداری کا جو عہد و پیمان ہم نے اپنے رب سے کر رکھا ہے، زندگی کی ایک ایک سانس اطاعت و فرما برداری کی اس عہد و پیمان کو نبھانا چاہیے۔ یاد رہے اللہ کی اطاعت و فرما برداری کا یہ عہد و پیمان کبھی ٹوٹنا نہیں چاہیے، ہر سانس اللہ کی اطاعت میں گزرنی چاہیے۔ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، قرآن نے کہا سنو، موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے، مرو تو اسلام پر مرو۔ کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ، تمہیں موت آئے تو اسلام پر چلتے ہوئے آئے، دین پر قائم رہتے ہوئے آئے، توحید پر قائم رہتے ہوئے آئے۔ آیت کا مطلب یہ ہے کہ زندگی کی ایک ایک سانس دین پر قائم رہو، زندگی کی ایک ایک سانس اسلامی تعلیمات پہ قائم رہو، کیونکہ کوئی نہیں جانتا کہ کس کی موت کب آئے گی۔ جب زندگی کی ہر سانس اطاعت و فرما برداری کا عہد و پیمان نبھاؤ گے، موت چاہے جب بھی آئے تمہاری موت ایمان پر ہوگی۔ حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کی حیات کا بہت بڑا سبق یہی، اللہ رب العزت نے جب جب ان سے اطاعت و فرما برداری کا تقاضا کیا، ابراہیم خلیل اللہ نے غیر معمولی جذبہ اطاعت و بندگی کا ثبوت دیا، نہ کوئی ارمان رکاوٹ بنی، نہ کوئی آرزو رکاوٹ بنی، نہ کوئی خواہش رکاوٹ بنی، نہ کوئی جذبہ رکاوٹ بنا۔ اللہ نے اپنے خلیل کے اس جذبے کی تعریف کرتے ہوئے سورہ بقرہ میں فرمایا، اذ قال له ربه اسلم
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. کہا کہ ابراہیم کو اپنے دنیا میں چن کر برگزیدہ بنایا اور آخرت میں تو وہ نیک لوگوں میں سے ہیں ہی. ابراہیم کی خصوصیت کیا تھی؟ ابراہیم کی خصوصیت یہ تھی اذ قال له ربه اسلم, جب جب اللہ نے ان سے اطاعت و فرما برداری کا تقاضا کیا کہا کہ ابراہیم فلا حکم پر عمل کر کے میرے فرما بردار بن جاؤ. ابراہیم نے ہمیشہ سے غیر معمولی اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیتے ہوئے کہا اسلمت لرب العالمین, رب العالمین کی میں نے اطاعت قبول کی, رب العالمین کی آگے میں نے اپنے سر تسلیم کو خم کر دیا. سوچئے ختنہ کرنے کا حکم دیا جاتا ہے, ختنہ جو کہ شعار ہے اسلام کا, اس کا حکم خلیل اللہ کو کب دیا جاتا ہے؟ جب وہ 80 سال کے ہوتے ہیں. 80 سال کی عمر میں ختنے کا حکم ہوتا ہے اور خلیل اللہ بغیر کسی تردد و تذبذب کے فوراً اس حکم پر عمل کرتے ہیں. کوئی مشقت رکاوٹ نہیں بنی, کوئی جذبہ رکاوٹ نہیں بنا, کوئی آرزو رکاوٹ نہیں بنی اللہ کی اطاعت و فرما برداری کے راستے میں. حضرات, عید الاضحیٰ حیات ابراہیمی کے حوالے سے ہم سب کو یہ سبق بھی دیتی ہے, یہ پیغام بھی دیتی ہے کہ زندگی ایگزام ہے, زندگی امتحان ہے. زندگی ہم دنیا میں موج مستی کرنے کے لیے نہیں آئے ہیں. زندگی یہ مشقتوں والا سفر ہے, زندگی یہ تکلیفوں والا سفر ہے. لقد خلقنا الانسان فی کبد, اللہ نے کہا ہم نے انسان کو تکلیفوں میں پیدا کیا ہے, ہم نے انسان کو مشقتوں میں پیدا کیا ہے. یعنی زندگی مشقتوں والا سفر ہے, تکلیفوں والا سفر ہے. یہ زندگی قدم قدم پر امتحان ہے, قدم قدم پر امتحان ہے. اس کو امتحان کی نظر سے دیکھنا چاہیے اور زندگی کے ہر امتحان میں کامیاب ہونے کی کوشش کرنی چاہیے. رب العزت نے اپنے خلیل کو, ان کی زندگی کو دیکھیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی امتحانات سے بھری ہوئی, ہر آنے والا امتحان گزرے ہوئے امتحان سے بڑا, اور ہر امتحان میں وہ کامیاب ہوتے جاتے ہیں تاں کہ رب العزت نے انہیں امتحانات میں کامیابی پر آخرت سے پہلے دنیا میں انعام دیتے ہوئے کہا انی جاعلک للناس اماما. خلیل جب سارے امتحانات میں کامیاب ہو گئے, اللہ نے کہا ابراہیم میں نے ہر بار آزمایا, ہر طرح آزمایا, اور ہر آزمائش میں تم کامیاب رہے, انعام لے لو. انی جاعلک للناس اماما, تمہیں میں رہتی دنیا تک کے لیے لوگوں کا امام بنا رہا ہوں, اور یہ انعام لے لو اپنی اطاعت و فرما برداری کا. نبوت کو تمہارے بعد تمہارے خاندان میں محصور کیے دے رہا ہوں, یہ انعام لے لو اپنی اطاعت و فرما برداری کا. تمہارا خاندان ہمیشہ رشد و ہدایت کا منبع مصدر رہے گا, اور دنیا انسانیت کو تمہارے خاندان سے ہدایت ملتی رہے گی, ملتی رہے گی, رہنمائی اور رہبری ملتی رہے گی. خلیل اللہ نے جس بندگی کا ثبوت دیا, جس اطاعت و فرما برداری کا ثبوت دیا, جو اور اللہ کے ہر آزمائش میں وہ جس طرح کامیاب رہے, رب العزت نے ویسے انعامات سے نوازا. اس لیے یاد رکھیے عید الاضحیٰ کا یہ سبق فراموش مت کیجیے, بھلائیے مت کہ زندگی ایگزام ہے, اللہ ہر ایک کو امتحان سے گزار رہا ہے. الگر یہ الگ بات ہے کہ ہر ایک کی زندگی کا امتحان الگ الگ انداز کا ہوگا. کسی کا امتحان مال و دولت کے معاملے میں ہوگا, کسی کا امتحان صحت اور تندرستی کے معاملے میں ہوگا, کسی کا امتحان کسی اور معاملے میں ہوگا. زندگی بس امتحان کا نام ہے. یہاں آرزوئیں اور خواہشیں پوری نہیں کی جاتی, یہاں آرزوئیں اور خواہشیں قربان کی جاتی ہیں. پیارے اللہ کا اصول ہے, پیارے نبی فرما دیں صلوات اللہ وسلامه علیہ, انا اشد الناس ابتلان الانبیاء ثم الامثل فالامثل. دنیا میں سب سے سخت امتحان پیغمبروں کا لیا اللہ تعالیٰ, پھر جو اللہ کے نزدیک جتنا مقبول ہوگا بندہ, جتنا محترم ہوگا بندہ, اللہ اس بندے کا امتحان اسی قدر سخت سے سخت لے گا. ہر امتحان کے لیے تیار رہنا ہوگا, اور ہر امتحان میں کامیابی کے لیے جستجو اور کوشش کرنی ہوگی. یہ زندگی تو زندگی ہے, عارضی ہے, یہ ختم ہونے والی ہے. اس امتحان میں کامیاب ہو جاؤ گے تو ابدی اور دائمی زندگی جو آخرت کی ہے وہ سنور جائے گی. حضرات, عید الاضحیٰ عید الفطر کی طرح یہ پیغام بھی رکھتی ہے کہ خالق کا حق ادا کرنے کے ساتھ ساتھ مخلوق کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو,
مخلوق کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو. عید الفطر میں جیسے ہم نے یہ سبق پایا, عید الاضحیٰ بھی یہ پیغام رکھتی ہے, سبق پڑھاتی ہے کہ اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کرو. چنانچہ کہا عید الاضحیٰ کی مناسبت سے جب تم جانور ذبح کرتے ہو تو کہا خود کھاؤ گے, لیکن یہ کھانے کے ساتھ ساتھ کھلانے کی بھی عید ہے. یہ صرف کھانے کی عید نہیں, یہ کھلانے کی بھی عید ہے. کسے کھلانا ہے؟ غریبوں کو کھلانا ہے, بیواؤں کو کھلانا ہے, یتیموں کو کھلانا ہے, مسکینوں کو کھلانا ہے, معذوروں کو کھلانا ہے, مجبوروں کو کھلانا ہے, ناداروں کو کھلانا ہے. یہ کھانے کے ساتھ ساتھ کھلانے کی بھی عید ہے. اللہ نے سورۃ الحج میں فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْبَائِسَ الْفَقِيرَ, پھر فرمایا فَكُلُوا مِنْهَا وَأَطْعِمُوا الْقَانِعَ وَالْمُعْتَرَّ, ان جانوروں کا گوشت خود بھی کھاؤ, ہر محتاج اور مانگنے والے کو بھی کھلاؤ. یہ کھلانے کی عید ہے. اور حضرات جب مخلوق کے ساتھ حسن سلوک کی بات آتی ہے, مخلوق کے ساتھ احسان کی بات آتی ہے, تو جو مخلوق ہمارے حسن سلوک کی مستحق ہے اس میں خود یہ جانور ہے جسے ہم ذبح کر رہے ہیں, یہ جو بکرا جسے ہم ذبح کر رہے ہیں, یہ جو اونٹ جسے ہم ذبح کر رہے ہیں, یہ جو گائے جسے ہم ذبح کر رہے ہیں, جب مخلوق کے ساتھ حسن سلوک یہ سبق ہے عید الاضحیٰ کا, تو یہ سبق ان جانوروں کے ساتھ بھی بھولنا نہیں چاہیے. اسی لیے اللہ رب العزت نے پیارے نبی نے ہمیں آداب بتائے, آداب بتائے. ان جانوروں کے بھی حقوق ہوتے ہیں, ان کا لحاظ رکھا کرو. ہمیں بتایا گیا, ہمیں سکھایا گیا کہ جانور ذبح کرنے سے پہلے چھری اچھی طرح سے تیز کر لو تاکہ جانور کو زیادہ تکلیف نہ ہونے پائے. ہمیں بتایا گیا کہ جانور کو جانور کی نظروں کے سامنے ذبح نہ کرو. وہ بے زبان ہوتے ہیں, وہ بول نہیں سکتے ہیں, پر ان کے بھی جذبات ہوتے ہیں, جانوروں کے بھی جذبات ہوتے ہیں, ان کا لحاظ رکھو. شریعت کی یہ تعلیم ہے جانور کو جانور کی نظروں کے سامنے ذبح نہ کرو. آپ نے دیکھا ہوگا, ہم نے دیکھا ہے جانوروں میں جب کسی بچے کو اس کی ماں کے سامنے ذبح کر دیا جاتا ہے, جب کسی بچے کو اس کی ماں کی آنکھوں کے سامنے ذبح کر دیا جاتا ہے اور ماں اپنی آنکھوں سے اپنے بچے کو ذبح ہوتے ہوئے دیکھ لے, اس کے بعد سے وہ جانور چارہ کھانا چھوڑ دیتا ہے, چارہ کھانا چھوڑ دیتا ہے. لاکھ کھلانے کی کوشش کرو, بھوک لگی ہے پھر وہ چارہ اس سے کھایا نہیں جاتا ہے, تاکہ دیکھتے دیکھتے وہ جانور لاغر دبلا پتلا ہوتا جاتا ہے اور ہمیں اس کی ہلاکت کا اندیشہ ہوتا ہے, ہم اسے بھی بلاخر ذبح کرنے پہ مجبور ہوتے ہیں. شریعت کی تعلیم ہے یہ بے زبان جانور یہ بھی ہمارے حسن سلوک کے مستحق ہوتے ہیں. اور افسوس ہے کہ انسان عقل رکھتے ہوئے ان بے زبان جانوروں پہ ظلم کرتا ہے, عقل رکھتے ہوئے ان بے زبان جانوروں کو ستاتا ہے, تکلیف دیتا ہے, ظلم کرتا ہے, اور ان کی تکلیف کا احساس اس عقل رکھنے والے انسان کو نہیں. پیارے نبی صلوات اللہ وسلام علیہ ضرورت کے لیے انصار کے ایک باغیچے میں داخل ہوئے, انصار کے ایک باغیچے میں داخل ہوئے, اتنے میں ایک اونٹ آپ کی خدمت میں پہنچ گیا. اس نے جیسے ہی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, اونٹ نے ایک کربناک آواز اندر سے نکلی, ایک دردناک آواز اندر سے نکلی جیسے کہ وہ کوئی شکایت کرنا چاہتا ہو, اور اس آواز کے ساتھ ہی اس اونٹ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. بے زبان جانور تھا, زبان سے شکایت نہیں کر سکتا تھا, آنسو بہائے, اور آنسو بھی بڑا معنی رکھتے ہیں. آنسو سے بہتر دل کے درد کا ترجمان اور کون ہو سکتا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر وہ جانتا تھا کہ نبی رحمت ہیں. پیارے نبی کے سامنے وہ رونے لگا, آنسو بہنے لگے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً صحابہ سے کہا ڈھونڈ لاؤ اور دیکھ آؤ کہ اس کا مالک کون ہے. ڈھونڈ کے لایا گیا, ایک انصاری صحابی تھے, آپ نے کہا کہ اللہ سے ڈرو, اتقوا اللہ فی ہذہ البہائم المعجمہ, ان بے زبان جانوروں کے سلسلے میں اللہ سے ڈرو جو زبان سے بول نہیں سکتے کہ ان پہ کیا تکلیف گزر رہی ہے. پھر آپ نے صحابی سے کہا انہو شکا الیہ انکا تجیعوہ وتدعبوہ, اس جانور نے اس اونٹ نے اپنے آنسوؤں کے ذریعے مجھ سے شکایت کی ہے, ایک تو تم اسے وقت پہ کھلاتے نہیں ہو, بھوکا رکھتے ہو, اور دوسرے ضرورت سے زیادہ بوجھ اس پہ ڈالتے ہو, اس جانور نے شکایت کی ہے. اتقوا اللہ, اللہ سے ڈرو ان بے زبان جانوروں کے سلسلے میں. مطلب کیا ہے؟ اللہ کے پاس ان جانوروں پر بھی اگر ہم سے ظلم ہو جائے تو اللہ کے پاس ہمیں جواب دینا پڑے گا.
تو اس طرح حضرات عید الاضحیٰ کا یہ بھی ایک بہت بڑا پیغام ہے، اللہ کی مخلوق وہ چاہے انسان ہو یا کوئی بھی ہو، سب کے ساتھ حسن سلوک کرو، کسی پہ ظلم نہ کرو، کسی پہ زیادتی نہ کرو، اور کسی کی حق تلفی نہ کرو. اور حضرات یہ ایام، یہ عید کا دن اور عید کے بعد جو تین دن ہیں اور اس سے پہلے جو عشرہ گزرا ہے، یہ اس کو ایام و ذکر قرار دیا گیا. یہ ذکر کے ایام ہے. عید کو اور عید کے بعد کے تین دن کو ہم صرف کھانے پینے کے ایام کے طور پہ مناتے ہیں. ٹھیک ہے، صحیح ہے کہ کھانے پینے کے ایام ہیں، کھانے پینے سے بڑھ کر یہ اللہ کے ذکر کے ایام ہیں. پیارے نبی نے فرمایا ایام التشریق ایام اکل و شرب و ذکر اللہ عز و جل. ایام تشریق 11، 12، 13 ذلحج، کہا کہ یہ کھانے پینے کے دن ہیں اور اللہ کی یاد اور اللہ کے ذکر کے دن ہیں. تو لہٰذا جہاں ہم انہیں کھانے پینے کے دنوں کے طور پہ گزارتے ہیں، اللہ کے ذکر کے ایام کے طور پہ بھی گزاریں. زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کیا کرے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے. اسی لیے بعض سلف سے ثابت ہے کہ عرفہ کی صبح سے 13 ذلحج کی عصر تک بعض صحابہ اور بعض اسلاف نمازوں کے بعد تکبیر پڑھا کرتے تھے، اور جس کا معمول ہم اپنی مسجدوں میں بھی دیکھتے ہیں. تو یہ ایام الذکر ہیں. اللہ رب العزت کا ہم سب کو ان دنوں زیادہ سے زیادہ ذکر کرتے رہنا چاہیے. رب العزت سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کی، آپ سب کی قربانیوں کو قبول فرمائے. اور خطبے کے اختتام پر آج کچھ آداب کی طرف بھی میں اشارہ کر دینا مناسب سمجھتا ہوں. آج چونکہ ہم قربانی کریں گے تو آداب کا لحاظ رکھیے. جانور کو قبلہ روح لٹا کے قربانی کرنا مستحب ہے. کوشش کریں کہ جانور کو قبلے کی طرف رخ کر کے قربانی کریں، یہ مستحب ہے. بسم اللہ پڑھنا نہ بھولیں. بسم اللہ اگر جان بوجھ کے چھوڑتے ہیں وہ جانور حرام ہو جائے گا، اس کا کھانا حرام ہو جائے گا. اور اسی طرح سے جانور کے جذبات کا لحاظ رکھیں. جانور کو جانور کے سامنے ذبح نہ کریں، اور جانور کو ذبح کرنے سے پہلے اپنی چھری تیز کر لیں. لوگوں میں جو تین حصے کرنے کا رواج ہے کہ اگر جانور میں 30 کلو گوشت نکلتا ہے، ٹھیک ٹھیک 10 کلو 10 کلو 10 کلو 10 ہم کھائیں گے، 10 رشتہ داروں میں دیں گے، 10 غریبوں میں. دیکھیے شریعت نے یہ کہا ہے خود کھاؤ، دوسروں کو کھلاؤ اور غریبوں کو دو. یہ ٹھیک ٹھاک حصے کرنا یہ کوئی کمپلسری اور ضروری نہیں ہے، اسے ضروری سمجھنا غلط ہے. اور قربانی جیسے آج کا دن عید الاضحیٰ کے دن ہو سکتی ہے، 13 ذی الحج کی مغرب تک ہو سکتی ہے، 13 ذی الحج کا سورج ڈوبنے سے پہلے تک قربانی ہو سکتی ہے. اور چونکہ ہم غیر مسلم معاشرے میں رہتے ہیں، اسی ایک مسئلے کے طور پر آپ کے دوست و احباب، اڑوس پڑوس جو غیر مسلم، جن سے آپ کے تعلقات اور آپ کا دوستانہ ہے، اگر وہ گوشت خور ہیں، وہ گوشت کھانے کو اپنے لیے درست سمجھتے ہیں، تو ان کو قربانی کا گوشت گفٹ کرنا، قربانی کا گوشت ہدیے میں دینا جائز ہے. اور یہ ہونا بھی چاہیے تاکہ ہم انہیں بتا سکیں یہ صرف کھانے پینے کا شوق نہیں ہے، یہ قربانی اپنے اندر بڑا پیغام رکھتی ہے. اور یہ غلطی کچھ عرصے سے سنا بھی ہونے لگی ہے کہ بعض لوگ قربانی کے گوشت کا باقاعدہ بزنس کرنے لگے ہیں، قربانی کا گوشت بیچا جاتا ہے. یاد رکھیے قربانی کے گوشت کا کوئی حصہ اس کا بیچنا حرام ہے، ناجائز ہے. یہ صرف ہدیہ کیا جا سکتا ہے، دوسروں کو دیا جا سکتا ہے. اس کا بزنس کرنا، کاروبار کرنا یہ کسی قیمت درست نہیں ہے. قربانی کرتے ہوئے پاکی صفائی کا خیال رکھیں، پاکی صفائی کا خیال رکھیں. گلیوں میں گندگی ڈال دینا، گلیوں میں خون بہا دینا، ہماری کسی بھی روایت سے، ہماری کسی بھی عبادت سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. پاکی صفائی کا خیال رکھیں. حکومت کی جانب سے جو مقامات گندگی ڈالنے کے لیے طے کیے گئے ہیں، اپنے جانوروں کا کہ جو بھی گندگی ہے وہاں لے جا کے ڈالیں. پاکی صفائی کا لحاظ رکھیں. اپنے عمل کے ذریعے ثبوت دیں کہ ہم نظافت پسند قوم ہیں اور طہارت پسند قوم ہیں. رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں، آپ کو اور سارے عالم اسلام کو اللہ عید الاضحیٰ کی حقیقی مسرتوں اور خوشیوں سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ اس عید کو ہمارے لیے، آپ کے لیے، ساری دنیا کے لیے ایمان کا پیغام بنا دے، امن کا پیغام بنا دے، عافیت کا پیغام بنا دے. رب العزت امت مسلمہ آج اپنی قومی زندگی میں اجتماعی سطح پر جن چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے، اللہ ان چیلنجز کا مقابلہ کرنے کا حوصلہ امت کو عطا کرے. اور ہم سب اپنی انفرادی زندگی
زندگیوں میں جن جن مسائل الجھنوں اور پریشانیوں اور اضطرابات سے دوچار ہیں اللہ رب العزت ہر شخص کی پریشانی کو دور فرمائے اللہم آمین وصل اللہ وسلم على خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ